السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ویلکم ٹو کشمیر سلک ہاؤس چائنا مارکیٹ 5 برادر پلازا گارڈن کالج روڈ اولپنڈی. لون کی ورائٹی دکھا رہے ہیں ٹو پیس میں, مختلف آرٹیکلز ہیں اس میں, ٹھیک ہے. بیسٹ کوالٹی کی لون ہے, اور یہ جو دیکھ رہے ہیں بندی والی لون تھی, بندی کی لون کی شرٹ ہے اور پلین ٹروزر ہے, ٹھیک ہے. اس کے تقریباً 10-12 کلر ہیں, اور اس کی پرائز جو ہے وہ ملے گی آپ کو 2300 کا ٹو پیس, آل پاکستان ڈیلیوری فی, ٹھیک ہے. 2200 روپے کا آ جائے گا ٹو پیس, آل پاکستان ڈیلیوری فی, جو ابھی یہ دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد یہ دوسرا آرٹیکل آ گیا, یہ امبرائڈڈ شرٹ ہے اور پلین ٹروزر ہے. امبرائڈڈ شرٹ ہے, پلین ٹروزر ہے, اور اس کی پرائز جو ہے یہ بھی 2200 روپے کا ٹو پیس ہے, آل پاکستان ڈیلیوری فی ہے, ٹھیک ہے. جو بھی آپ کو کلر ڈیزائن اچھا لگے گا اسکرین شاٹ لے لیے گا, ہمارے واٹس ایپ پہ بھیج دیے گا, ٹھیک ہے. اور آرڈر کے لیے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد یہ تیسرا آرٹیکل آ گیا, ٹھیک ہے. اس کی پرائز بھی 2200 روپے ٹو پیس, آل پاکستان ڈیلیوری فی ہے, ٹھیک ہے جی. اور آرڈر کے لیے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ سارے کلرز ہیں اس کے, امبرائڈڈ شرٹ ہے لون کی اور پلین ٹروزر ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور آرٹیکل آ گیا, اس کا پرائز بھی 2200 روپے ٹو پیس, آل پاکستان ڈیلیوری فی. اس کے بعد ایک اور یہ آرٹیکل آ گیا, ٹھیک ہے, امبرائڈڈ شرٹ ہے اور پلین ٹروزر ہے, ٹھیک ہے. اس کا پرائز بھی, اس کا پرائز 2400 ہے. اور یہ جو آپ آرٹیکل دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اور آرڈر کے لیے واٹس ایپ پر بتا کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک امبرائڈڈ شرٹ ہے اور پلین ٹروزر ہے, ٹھیک ہے. اس کا پرائز ملے گا آپ کو 2400 کا ٹو پیس. یہ سارے ٹو پیس کے ہیں, لون ہے, بیسٹ کوالٹی کی ڈائی, ٹھیک ہے جی. اور آرڈر کے لیے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. فیس بک پہ میرا پیج ہے کشمیر سلک ہاؤس کا نام, سے لائک کر لیں. اور یوٹیوب پہ میرا چینل ہے کشمیر سلک ہاؤس کا نام, سے سبسکرائب کر لیں, لائک کر لیں, اور بیل آئکن کا بٹن دبائیں تاکہ روزانہ کے اعتبار سے جو میری ویڈیو ویورس تک پہنچے. واٹس ایپ نمبر میرا جی 0345-516-902 کشمیر سلک ہاؤس بائی نصیر, ٹھیک ہے جی. اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ, ٹھیک ہے. یہ ڈیزائننگ ہے, دیکھ لیں, بے شمار ڈیزائننگ ہے اس میں, اور بہترین آرٹیکل ہے. لون جو ہے بیسٹ کوالٹی کی لگی ہوئی ہے, سب سے بیسٹ کوالٹی کی جو لون ہے اس میں استعمال ہوئی ہے. پرائز بہت مناسب ہے, آل پاکستان ڈیلیوری فری ہے, ٹھیک ہے جی. تو